اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ویورز میں سید کاشف خلیل کشف روحانی جنتری اور یوٹیوب چینل روحانی گائیڈ ٹی وی کی جانب سے آپ سب کو خوش آمدید کہتا ہوں آج کا ہمارا ٹاپک مارچ 2021 میں قمر در عقرب کے تاریخ کے حوالے سے ہے کہ اس ماہ میں مارچ میں کون سی تاریخیں ہیں جو قمر در عقرب کی کہلاتی ہیں اور اس حوالے سے آپ کو قمر در عقرب کے دوران صدقات کے حوالے سے بھی گاہ کریں گے اور جو کوئی وظیفہ وظائف ہیں قمر در عقرب کے اثرات سے بچاؤ کے لیے ان سے بھی انشاءاللہ آپ کو اس ویڈیو میں آگاہ کیا جائے گا۔ تو ویڈیو کو آگے بڑھاتے ہیں اور آپ سب سے گزارش ہے کہ آپ سب ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیجئے تاکہ آنے والی دیگر ویڈیوز بھی اور اپڈیٹس بھی آپ کو ملتی رہیں۔ سب سے پہلے تو یہ وضاحت کرنا چاہوں گا کہ جس طرح سیارہ قمر کی ایک پازیٹیو حالت ہوتی ہے جس کو ہم شرف قمر کہتے ہیں، اسی طریقے سے اسی کے متضاد ایک وقت خاص آتا ہے جس میں شرف سیارہ قمر اپنی حبوطی حالت میں یا اپنی زوالی حالت میں ہوتا ہے۔ اور یہ جو دو تین دن آتے ہیں خاص طور پہ ہر ماہ میں جس دوران یہ اس قسم کے اثرات جو ہے وہ سیارہ قمر کے پیدا ہوتے ہیں، وہ سیارہ قمر جس وقت برج عقرب میں داخل ہوتا ہے اور تو یہ تین دن کے لیے جو ہے ڈھائی سے تین دن کا دورانیہ ہے جس دوران یہ قمر در عقرب کے اثرات جو ہیں وہ پیدا ہو جاتے ہیں۔ تو یہ ہے کہ جب سیارہ قمر جو ہے وہ برج عقرب میں داخل ہوتا ہے دو یا تین دن کا یہ جو خاص دورانیہ ہے تو اس کو قمر در عقرب کا وقت کہا جاتا ہے، یہ سیارہ قمر کے زوالی وقت میں شمار ہوتا ہے اور اس دوران احتیاطاً جو ہے بہت سارے معاملات میں کوئی کسی نئے کام کے شروع کرنے کے حوالے سے جو احتیاط کی جاتی ہے، لیکن آپ جو ہے معمول کے مطابق صدقہ دے کے یا ورد کوئی بھی پڑھ کے وظیفہ پڑھ کے جو ہے وہ آپ کوئی بھی کام جو ہے وہ کر سکتے ہیں۔ اس میں اس ماہ جو ہے مارچ کے ماہ میں یا جو ماہ چل رہا ہے 2021 کا، اس میں 3 مارچ 4 مارچ اور 5 مارچ کو قمر در عقرب کا وقت آ رہا ہے اور اس دوران جو ہے وہ خاص طور پر اگر آپ صدقات دیتے ہیں تو صدقات میں سفید اشیاء کا صدقہ جو ہے بہت مؤثر ہے۔ سیارہ قمر سے متعلقہ جو صدقہ ہے وہ سفید اشیاء کا ہے اور اس کے علاوہ جو ورد ہے وہ ہے یا رحمانو یا حفیظ، یا رحمانو یا حفیظ کا ورد کریں، بکثرت کریں، یا 313 دفعہ یا 786 بار پڑھیں اس کا، یہ اسماء الحسنیٰ کو اول آخر تین دفعہ درود شریف کے ساتھ۔ اور صدقات میں تقریباً کئی بہت ساری چیزیں ہیں، اس کے علاوہ ہم وزن صدقہ بھی آپ دے سکتے ہیں اور جو اشیاء اس میں دی جا سکتی ہیں اور ان کا آپ کو مختصر سے ایک لسٹ بتا دیتے ہیں کہ جس طرح دودھ ہے، دہی ہے اور آٹا، چاول اور چینی، کھیر یا برفی یا ایسے سفید رنگ کی جو بھی اشیاء اس طرح کی ہیں، خاص طور پہ اس میں آٹا اور چاول جو ہے وہ خاص طور پر شامل ہیں سفید اشیاء میں، تو یہ صدقات جو ہیں آپ قمر در عقرب کے دوران دیکھ کر جو ہے کوئی بھی کام شروع کرنا چاہتے ہیں نیا کام تو وہ کر سکتے ہیں۔ اور یا رحمانو یا حفیظو کا جو ورد ہے وہ اس دوران آپ کریں اول آخر تین دفعہ درود شریف کے ساتھ۔ اور اسی طرح کی مختلف ویڈیوز انشاءاللہ حاصل کرنے کے لیے ہم کوشش کرتے رہتے ہیں، ویورز کے لیے جو بھی ایونٹ آئے اس میں کوئی نہ کوئی ویڈیو جو ہے وہ آپ کو دی جائے جس میں آپ کو بیسک معلومات جو ہیں وہ ساتھ ساتھ دیتے رہیں۔ اور آپ کسی قسم کے بھی کوئی کنسلٹنسی حاصل کرنا چاہتے ہیں، زائچہ استخارہ کے حوالے سے کوئی اپنا لکی سٹون کے بارے میں معلومات جاننا چاہتے ہیں، اپنا سٹون حاصل کرنا چاہتے ہیں ادارے سے، کشف سٹون سینٹر کے پاس اوریجنل سٹون موجود ہیں تو اس سلسلے میں بھی آپ ہمارے سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اور کسی قسم کی بھی روحانی رہنمائی کے حوالے سے بھی جو ہے آپ ہمارے نمبرز جو ہیں ان سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔